السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سواگت ہے متروں، آئیے ہجری مہینوں کے نام سیکھیں۔ ہجری مہینے میرے دوست سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں، جو کہ اس پرکار ہیں: محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جماد الاول، جماد الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدہ، ذو الحجہ، یہ ہجری مہینے ہیں۔ ایک ورش میں کتنے ہجری مہینے ہوتے ہیں؟ صحیح، ایک ورش میں 12 مہینے ہوتے ہیں۔ ہجری ورش کے پہلے مہینے کا کیا نام ہے؟ بہت بڑھیا، محرم۔ اچھا، جس مہینے میں مسلمان روزہ رکھتے ہیں اس کا کیا نام ہے؟ اس کا نام رمضان ہے، رمضان ماہ۔ عید الفطر کا کون سا مہینہ ہے؟ اتی اتم، شوال۔ وہ کون سا مہینہ ہے جس میں مسلمان حج کرتے ہیں؟ ادبھوت، ذو الحجہ کا مہینہ۔